बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम ज़ीशान नूर है। 7 मई जुमेरात का दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बिलाखिर वो खबर सामने आ गई जिसके ऊपर गुज़श्ता 2 सालों में इमरान खान साहब भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी और वकला भी शक का इजहार कर रहे थे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट हमें इसमें रिलीफ नहीं देगी। और आज 190 मिलियन पाउंड केस के अंदर ऐसा क्या हुआ कि जज साहबान उठ के चले गए चैम्बर से, और बैरिस्टर सलमान सफदर जो कहते थे कि एक पेशी की मार ये केस है, वो आज पेश ही नहीं हुए। अदालत ने इसके ऊपर क्या हुक्म दिया, चल क्या रहा है, क्या इमरान खान साहब की सजाओं के ऊपर पक्की मोहर लगने जा रही है, इस हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। एक तो जरा ये आपके सामने रखते हैं। दूसरे नंबर के ऊपर 2 हफ्ते कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान को ट्रांसफर किया गया था। आज एक बड़ी अफसोसनाक भी और बड़ी अलार्मिंग एक खबर सामने आई कि उनके फैमिली के साथ क्या हो रहा है। उनको दिया गया प्रोटोकॉल, सिक्योरिटी, मुलाजमीन, गाड़ियां, उनके साथ क्या किया गया, ये एक बड़ा अहम इंकशाफ है। ये भी जरा आपके सामने रखते हैं। और आखिर के ऊपर वजीर आला सुहेल खान अफरीदी साहब ने बिलाखिर इस्लामाबाद आने और धरना देने का ऐलान कर दिया है। इसके पीछे क्या कहानी है, ये तमाम तर चीजें आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे जो अहम मामला है वो है 190 मिलियन पाउंड केस, जिसे अल कादर ट्रस्ट केस भी कहते हैं। और इसमें आपको मालूम है कि जेल के अंदर ट्रायल हुआ, फिर उसमें सजा सुना दी गई, और गुज़श्ता कोई 1 साल सवा साल से ये केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है। और इसमें 2 रुकनी बेंच जो है नाज़रीन, वो चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब हैं और जस्टिस मोहम्मद आसिफ साहब हैं। और ये दोनों मौजूद जज साहबान जो हैं, एक लाहौर हाई कोर्ट से ट्रांसफर होकर आए, एक बलोचिस्तान हाई कोर्ट से ट्रांसफर होकर आए। और डोगर साहब जो हैं वो तो 14वें नंबर के ऊपर थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, सॉरी लाहौर हाई कोर्ट में। यहां आके वो पहले नंबर के ऊपर आए और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट है। ये खैर तमाम माजी है, तारीख है, लिखा जा रहा है। लेकिन इस वक्त जो हो रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर वो बड़ा दिलचस्प भी है और अहम भी है। इमरान खान साहब की ये दरखास्त थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कि सजा मुअत्तली के ऊपर आप फैसला करें। मीन जो एक प्रायोरिटी होती है किसी भी सजा याफ्ता कैदी के पास कि वो अपनी सजा मुअत्तली की दरखास्त दायर करता है और अदालत उसको रिलीफ देती है, उसकी सजा मुअत्तल कर देती है। उसके बाद फिर केस चलता रहता है, फिर केस किसी एक में जाकर डिसाइड हो जाता है। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह कहा कि हम आपकी सजा मुअत्तली के ऊपर कोई बात नहीं करेंगे। उन्होंने सजा मुअत्तली की दरखास्त मुस्तरद कर दी और साथ कहा कि आप मरकजी अपीलों के ऊपर बात करें। अब इसके ऊपर पीटीआई भी और वकला भी ये खदशात का इजहार कर रहे हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये चाहती है कि जो एक फोरम है पीटीआई के पास कि जहां से सजा मुअत्तल हो सकती है इस्लामाबाद हाई कोर्ट, वो सजा मुअत्तल नहीं करना चाहती। वो बेसिकली उसी सजा को जो 14-14 साल सुनाई गई है उसके ऊपर पक्की मोहर, ठप्पा लगाना चाहती है, ताकि फिर सिर्फ आईनी अदालत का रास्ता बाकी रह जाए और वहां से मोहर लगने के बाद फिर कोई फोरम ही ना बचे जहां पे इमरान खान या बुशरा बेगम की अल कादर ट्रस्ट केस के अंदर कोई अपील फाइल की जा सके। अब इसके ऊपर हुआ यह था कि आज से चंद हफ्ते कबल सरफराज डोगर साहब ने यह कहा था बैरिस्टर सलमान सफदर को कि आप जाएं और अपने क्लाइंट से जाकर मिलें जेल के अंदर और उन्हें कहें कि मरकजी अपील के ऊपर हम केस डिसाइड करेंगे। सलमान सफदर साहब गए, उनकी 65 मिनट मुलाकात हुई। इमरान खान साहब ने कहा कि नहीं, आपने सजा मुअत्तली के ऊपर ही दलाइल देने हैं। उन्होंने आके अदालत को वही चीज अदा कर दी, लेकिन अदालत इस बात के ऊपर नहीं मानी और उन्होंने मुस्तरद कर दी उनकी यह दरखास्त और कहा कि आप मरकजी केस के ऊपर बातचीत करें। आज फिर उसकी हेयरिंग थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, लेकिन बैरिस्टर सलमान सफदर पेश नहीं हुए। उन्होंने कहा जी मुझे अपने क्लाइंट से मुलाकात का वक्त लेके दे, मैंने उनसे बात करनी है, उनकी इजाजत लेनी है कि मैं मरकजी केस के ऊपर बहस करूं या ना करूं। इसके ऊपर जज साहबान ने कहा कि जी ऐसा मुमकिन नहीं है और आपको आखिरी वार्निंग दी जाती है 20 मई बरोज बुध की। 20 मई बरोज बुध को आप दलाइल दें, अदरवाइज हम केस को डिसाइड कर देंगे। सो एक अजीब सी सूरत बनी है। बैरिस्टर सलमान सफदर साहब जब गुज़श्ता मुलाकात के ऊपर गए थे तो मेरा ख्याल है कि उस वक्त उन्हें दोनों चीजों के ऊपर राय इमरान खान साहब से ले लेनी चाहिए थी, ताकि यह अबहाम पैदा ना होता। अगर मरकजी अपीलों के ऊपर बहस करनी थी तो आज आगाज कर दिया जाता, वक्त जाया ना किया जाता। अदरवाइज अगर अदम एतमाद करना था अदालत के ऊपर, नहीं केस वहां पर लड़ना था, तो भी इमरान खान साहब से इजाजत ले लेनी चाहिए थी कि अगर मरकजी अपील के ऊपर केस डिसाइड हो रहा हो तो मैं क्या करूं। तो अगर वो कहते कि आप अपना वकालतनामा वापस ले लें, ना केस को प्रोसीड करें, तो आज बता देते अदालत को। सो एक ये जो डिले इसमें आ रहा है, ये
اس کے اوپر بھی بڑی جو ہے وہ تنقید ہو رہی ہے کہ یہ ڈیلینگ ٹیکٹکس ہیں، یہ بیسیکلی مزید وقت گین کرنا چاہ رہی ہے پاکستان تحریک انصاف۔ خیر یہ ایک معاملہ سامنے آیا، لیکن دوسری طرف جو 3 معزز جج صاحبان کا ٹرانسفر کیا گیا تھا، اس میں جسٹس محسن اختر کیانی لاہور ہائی کورٹ بھیج دیے گئے تھے، جسٹس بابر ستار پشاور ہائی کورٹ بھیج دیے گئے تھے، جسٹس سمن رفت امتیاز صاحبہ سندھ ہائی کورٹ بھیج دی گئی تھی۔ اب خبر یہ سامنے آئی ہے، ثاقب بشیر صاحب ہمارے سینئر ہیں، ہائی کورٹ کے بہترین رپورٹر ہیں، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی جو لاہور ہائی کورٹ جا چکے ہیں اور جسٹس بابر ستار جو پشاور ہائی کورٹ جا چکے ہیں، ان کی فیملیز جو اسلام آباد کی عدلیہ کی جانب سے پہلے دیے گئے گھر کے اندر رہتی تھی، انہیں خانسامہ، مالی، گارڈ اور سیکیورٹی وغیرہ، کک وغیرہ تمام ملازمین دیے گئے تھے، وہ واپس بلا لیے گئے۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ دونوں ججز 2 ہائی کورٹ جوائن کر چکے ہیں اور جو گاڑیاں فیملی یا بچوں کو چھوڑنے گئیں ان کو واپسی پر لینے سے پہلے ہی رستے سے ان گاڑیوں کو واپس بلا لیا گیا، اور یہ سارا اچانک ہوا، پھر اس کے بعد ہلچل مچ گئی۔ آگے وہ لکھتے ہیں کیونکہ عمومی طور پر جب کوئی جج ریٹائرڈ ہوتا ہے تو بھی مخصوص وقت کے لیے اسے تمام تر یہ جو فیسلٹی ہوتی ہے گاڑیوں کی، گارڈز کی، سیکیورٹی کی، مالی کی، یہ انہیں پرووائڈ کی جاتی ہے تاکہ وہ اپنا کوئی 1 مہینے میں 2 مہینے میں اپنا کوئی بندوبست کریں کہیں پہ، تمام وہی وہ لائف سٹائل سیکیورٹی کے کنٹیکس کے اندر بھی، باقی معاملات کے اندر بھی وہ جب اڈاپٹ کر لے تو پھر سرکاری سارے ملازمین واپس لے لیے جاتے ہیں۔ لیکن یہاں پر یہ اتنی عجلت کہ ایک تو جسٹس محسن اختر کیانی جو چیف جسٹس بننے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہیں 27ویں آئینی ترمیم کی آڑ میں ٹرانسفر کر کے لاہور بھیج دیا گیا 12 نمبر کے اوپر۔ دوسرا، ان کی فیملی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ یہ رویہ کہ جو سرکاری گاڑی انہیں چھوڑنے گئی تھی واپس نہیں لینے گئی، اتنی کیا عجلت تھی؟ اگر کوئی ہفتہ 2 ہفتے دے دیے جاتے انہیں، وہ اپنا کوئی اور مناسب بندوبست کر لیتے تو اس میں میرا خیال ہے غیر مناسب تھا ہی کیا۔ لیکن چونکہ وہ ضد ہے، وہ انا ہے، وہ لڑائی ہے، وہ سارا معاملہ ہے جو پچھلے 3 سال میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان 5 آنریبل ججز نے ایک خط کی شکل کے اندر سامنے رکھا تھا۔ اسی کے ساتھ جڑی جو دوسری خبر ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف تو یہ رویہ رکھا جا رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے آنریبل جوڈیشری کے ساتھ، دوسری طرف جو وفاقی آئینی عدالت بنائی گئی ہے ان کے معزز جج صاحبان کو کوئی لینڈ کروزر نہیں، کوئی نئے ماڈل کی جو عام گاڑیاں پاکستان میں آفیسرز کے پاس ہوتی ہیں وہ نہیں، بلکہ انہیں BMW 5 سیریز کی جدید ترین G60 جیسی لگژری گاڑیاں دی گئی ہیں۔ تصویر آپ سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہوں گے، یہ ان کا پروٹوکول ہے۔ اور اس میں یہ بھی خبر سامنے آئی تھی کہ پہلے ان کے لیے کوئی یہ جو سیوک وغیرہ جو گاڑی ہے بڑی لگژری، اس کا کوئی نیا ماڈل ان کے لیے لیا گیا تھا، لیکن اس کے اوپر بات نہیں بنی، پھر مرسڈیز تمام لوگوں کے لیے منگوائی گئی۔ تو ایک طرف یہ رویہ، اور جن کی کوئی ججمنٹس ہی نہیں ہیں، جن کا کوئی ایسا ریکارڈ ہی نہیں ہے کہ بہت بڑی انہوں نے کوئی کانسٹیٹیوشنل ججمنٹس دی ہوں، دوسری طرف ایسے ججز جو جن کا ٹریک ریکارڈ ہے، جن کی کریڈیبلٹی ہے، ان کے ساتھ یہ رویہ میرا خیال ہے یہ چیزیں مزید گہرائی کی طرف جا رہی ہیں، اس سے کوئی بہتری کی امید نہیں کی جانی چاہیے۔ آخر کے اوپر ناظرین، بشرا بی بی صاحبہ کو چونکہ ان کی آنکھ کی سرجری ہوئی، پھر گزشتہ رات انہیں پمز نہیں، الشفا آئی ٹرسٹ لے کے جایا گیا، پھر وہی کیا گیا کہ ان کی فیملی کو، وکلاء کو، بچوں کو نہیں بتایا گیا۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ مجھے کچھ دیر پہلے اطلاع ملی کہ بشرا بی بی گزشتہ رات آنکھوں کے لیزر علاج کے لیے اسپتال لے کے جایا گیا اور بعد میں انہیں واپس جیل منتقل کر دیا گیا۔ میں نے آج فیملی کی ملاقات کی درخواست دی ہے اور اس کا انتظار کر رہا ہوں۔ ہمیں خان صاحب اور بشرا بی بی کی صحت کے بارے میں شدید تشویش ہے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ دونوں قیدیوں کو علاج اور مکمل طبی معائنے کے لیے اسپتال منتقل کیا جائے، جہاں ان کے اہل خانہ کی موجودگی میں ان کے ڈاکٹروں کی نگرانی میں ان کا چیک اپ ہو سکے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ان کی صحت کے معاملے میں چھپانے اور ٹالنے کی پالیسی ختم کی جائے، تشویش بڑھتی جا رہی ہے اور فوری توجہ کی ضرورت ہے۔ یہ صورتحال ہے کہ عمران خان صاحب کو اسپتال لایا جاتا ہے، کسی کو نہیں بتایا جاتا، بشرا بیگم کو لے کے جایا جاتا ہے، کسی کو نہیں بتایا جاتا ہے، ایک چھوٹی سی پریس ریلیز جاری کر دی جاتی ہے۔ اس کے اوپر سہیل خان افریدی صاحب جو ہیں بالآخر انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب وہ پریکٹیکلی میدان کے اندر اتریں گے۔ کل انہوں نے اعلان کیا کہ میں اب جو منگل آ رہا ہے میں اڈیالہ جیل جاؤں گا، پورے لاؤ لشکر کے ساتھ جاؤں گا، پوری صوبائی کابینہ، پورے ممبر صوبائی اسمبلی کے ساتھ جاؤں گا۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ وہ آئیں گے، شام تک بیٹھیں گے، واپس چلے جائیں گے، اس سے
تبدیل کیا ہوگا؟ اگر تو کوئی بات چیت بیک ڈور نہیں ہو رہی تو پھر پی ٹی آئی کے کارکنان یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ انہیں آنا چاہیے، اڈیالہ جیل کے باہر انہیں کیمپنگ کرنی چاہیے، وہیں پہ اجلاس ہونے چاہیے، وہیں سے بیٹھ کے صبح چلایا جانا چاہیے، اور 1 2 3 4 جتنے دن بھی انہیں دھرنا دینا پڑے وہ اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھیں، تاکہ عمران خان سے ملاقات یقینی بنائی جا سکے اور ان کی صحت کے معاملے کو لے کے جو تشویش ہے وہ دور ہو سکے۔ تو دیکھتے ہیں منگل والے دن سہیل خان افریدی صاحب کیا لایا عمل اختیار کرتے ہیں۔ بہرحال عدالتوں سے تو پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ریلیف بظاہر ملتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ یہ تھی اوورآل ڈیولپمنٹ، اس کے اوپر مزید کوئی تفصیلات سامنے آتی ہیں وہ آپ کے روبرو ضرور پیش کریں گے، اپنے قیمتی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔